आते हैं आप इसके बारे में? बहुत अहम सवाल आपने फरमाया है कि माह मुक़द्दस एक महीना है, वो हमें तहारत और तक़वा कैसे अता करता है। देखिए, नमाज़ पढ़ते हैं, हमारे आसपास अगर 100-200 लोग हैं, हम सब से छुप कर भी पढ़ रहे हों तो वो 200 निगाहें तो हमें देख रही हैं। हम ज़कात देते हैं, अगर सब से छुप कर भी दें, जिसको दे रहे हैं वो तो देख रहा है। हम हज अदा करते हैं तो लाखों लोग वहाँ पे हमें देख रहे होते हैं। हर इबादत के अंदर दिखलावा मुमकिन है, लेकिन रमज़ान मुबारक की आप देखें तो रात छाई हुई है, वक्त सहर उठे और अभी सुबह का सफ़ेदा नमूदार नहीं हुआ, और हमने सहरी जो खानी है सुन्नत के मुताबिक वो खा ली, एक एक लुक़मे पे इबादत और सवाब ले लिया। लेकिन दिन भर कोई साइन बोर्ड नहीं लगा हुआ कि मैं रोज़ादार हूँ, कोई मेरे माथे पे ऐसा लेबल नहीं है कि मैं रोज़ेदार हूँ। दिन भर भूख और प्यास को खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए बर्दाश्त किया। और हमारी हालत तकवा और तारत की क्या होती है कि घर के अंदर ज़बान खुश्क कांटा बनी हुई है, घर में बड़ा अच्छा मशरूब है, पानी है, लेकिन एक कतरा भी हलक से नहीं उंडेल रहा कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। और भूख की शिद्दत है, किचन में सारे अच्छे खाने मौजूद हैं, एक लुकमा नहीं खा रहा कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। और फिर अफ्तार कब करना है? जब शाम अंधेरा छा जाए, जब सूरज गुरूब हो जाए। इसका मतलब है कि ये पोशीदा इबादत है, और पोशीदा इबादत की जज़ा भी अल्लाह फरमाता है जन्नत नहीं, जन्नत वाला रब खुद है। अल्लाह। अच्छा, तकवा और तहारत की जो पोजीशन है वो निखर कर तब सामने आती है जब इंसान तन्हाई में भी महसूस करता है कि मेरा रब मेरे साथ है। अब मुझे खुद एहतिसाबी से गुजरना है, और मुझे किसी आँख ने नहीं भी देख रही तब भी मेरा रब तो मुझे देख रहा है। अब कुरान हकीम ने तो उसका तज़किरा यूँ किया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। है ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ हैं जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी फ़र्ज़ है। लेकिन फ़र्ज़ इसलिए नहीं किए कि हमारे यहाँ रिज़्क़ की कमी होगी है, तुम्हें भूखा प्यासा रख रहे हैं। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। अच्छा, तकवा और तहारत की इंतहा क्या है? मौला हुसैन फरमाते हैं कि पाक वो नहीं है जिसकी मजलिस पाक है, पाक वो है जिसकी तन्हाई पाक है। और रोज़ा हमारी तन्हाई को पाक कर देता है कि इंसान तन्हाई में भी अल्लाह के देखने के तसव्वुर को अपने ऊपर इतना पुख्ता कर लेता है कि इंसान गुनाहों से बच जाता है। लोगों के दरमियान तो हर शख्स बड़ा मुमताज़ बनता है, मज़ा तब आता है कि जब वो तन्हाई में हो तब उसकी पाकीज़गी है या नहीं है। तो रोज़ा हमारी उस तन्हाई को भी पाकीज़ा कर देता है, और रोज़ा तो ऐसा पाक कर देता है कि इंसान लम्हा लम्हा जो है वो नेकियों के अंदर गुजार रहा है। उसका खाना इबादत, पीना इबादत, सोना इबादत, यानी उसका हर अमल इबादत इख्तियार कर जाता है। और जब नफसानी ख्वाहिशात से भी इंसान रुक जाता है तो इंसान का नफ्स भी पाक हो जाता है। ये वो मरला आता है जहाँ कुरान कहता है या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया। गोया अल्लाह की रज़ा और मर्दियत का परवाना उसे मिलता है जो अपने नफ्स को पाक करता है, फिर परवरदिगार आलम भी उसे अपने बंदों में भी और अपनी जन्नत में भी दाखिल फरमा लेता है। तो बुनियादी तौर पर रमज़ान मुबारक हमें तकवा और तहारत देता है और हमारी तन्हाई को भी पाक कर देता है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, खूबसूरत तरीके से आप हमें रहनुमाई फरमा रहे हैं। आप अभी तीसरा सवाल है मेरा। अक्सर रमज़ान मुबारक के अयाम में ये देखने में आया है कि ख़ास तौर पे जो असर और मगरिब के दरमियान का टाइम होता है, अगर आप कहीं बाज़ार में हैं, कहीं चल फिर रहे हैं, कोई सौदा सलफ़ लेने के लिए आप अगर निकले हुए हैं घर से, तो अक्सर उस दौरान में बहुत सारे झगड़े देखने में उस वक्त में मिलते हैं। तो रमज़ान मुबारक में भी लोग बाहम झगड़ते हैं और बेसब्री का मुज़ाहरा करते हैं, इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, इंसान फितरतन जो है वो जल्दबाज है और बहुत जल्द बेसब्री का मुज़ाहरा कर लेता है। लेकिन रोज़ा, इसको तो शहर सब्र भी कहा गया कि ये सब्र का महीना है। और अगर आप देखें ना तो सौम का लुग़वी माना भी है रुकना। किससे रुकना? अपनी उन ख्वाहिशात से रुकना जो आपकी भूख के सबब खाने की तरफ लेकर जाती हैं, प्यास की सबब पानी की तरफ लेकर जाती हैं, शहवात की सबब शहवाते जो ख्वाहिशात नफसानी उसकी तरफ लेकर जाती हैं। उन तीनों बड़ी चीज़ों से परवरदिगार आलम ने रुकने का हुक्म दिया। लेकिन यहाँ हज़रत सैयदना दाता अली हजवेरी मकाशिफ़तुल क़ुलूब में कशफुल माजूब में फरमाते हैं कि रोज़ा माज भूख और प्यास का नाम नहीं है,
بلکہ آنکھ کا بھی روزہ ہے، کان کا بھی روزہ ہے، ناک کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ بے ہے، شک تمام اعضائے انسانی کا روزہ ہے۔ تو یہ جو تمام جسمانی اعضاء کا روزہ ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنے پورے وجود کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے۔ نبی کریم صاحب الاولاق فرماتے ہیں من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے روزہ پختہ ایمان کے ساتھ اور خود احتسابی کے عمل سے گزارا، اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ یہ جو خود احتسابی ہے وہ انسان نے اپنی کرنی ہے کہ روزے کی حالت میں جب ہمارے ساتھ کوئی برا سلوک کرتا ہے تو دین تو عام حالات میں بھی حکم دیتا ہے کہ آپ نے صبر کا مظاہرہ کرنا ہے، بدلہ نہیں لینا۔ طاقتور وہ نہیں ہے جو بدلہ لے، طاقتور وہ ہے جو اس لمحے صبر کا مظاہرہ کرے اور رک جائے۔ اور ان اللہ مع الصابرین، بے شک اب دیکھیں قرآن حکیم میں یہ ہے نا کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو نماز اور صبر سے مدد مانگو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اب کربلا میں نماز دونوں خیموں میں تھی، یزیدی خیمے میں بھی اور حسینی خیمے میں بھی، نماز دونوں پڑھ رہے تھے لیکن صبر فقط حسین کے پاس تھا۔ بے شک اس لیے رب نے فرمایا کہ میں یزید کے ساتھ نہیں، میں حسین کے ساتھ ہوں، ان اللہ مع الصابرین۔ ہمیں تو اسلامی تاریخ خود سیرت النبی یہ بتاتی ہے کہ انسان کو جب بھی کوئی مشکل ترین حالات آئیں یا کوئی ہمارے ایسے رویے ہمارے ساتھ اختیار کرے جو ہمیں ناپسند ہوں تو ہمیں اس پر صبر کا مظاہرہ کرنا ہے، لیکن صبر پورے عروج پر ہونا چاہیے ماہ صبر میں جو روزہ ہے، جو رمضان المبارک ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں جیسے آپ نے جس طرف اشارہ کیا اور بڑا خوبصورت وہ وقت ہے عصر سے مغرب، یہ گویا آپ کی انتہا ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ جب وقت افطار آتا ہے تو مومن کی ہر دعا کو اللہ قبول فرماتا ہے، اس کی دعا کے اوپر سمندروں کی مچھلیاں اور آسمانوں کی مخلوقات بھی آمین کہتی ہیں۔ سبحان اب وہ وقت امتحان کا ہے، اس لمحے ہر بندہ جلدی میں گھر پہنچ جاؤں۔ ہم سگنل پہ لوگوں کو لڑتا دیکھتے ہیں، ہم یقیناً خرید و فروخت کی جگہوں پہ لوگوں کو لڑتا دیکھتے ہیں، اور لڑائی کے اندر ایسے سے جملے کفریہ بولتے دیکھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں بھئی اگر مجھ سے تو لڑا نا تو مجھے جانتا نہیں ہے، میں روزہ تجھ سے ہی کھولوں گا۔ اللہ مطلب کیا ہے، اس سامنے والے انسان کو کھا کر روزہ کھولو گے؟ کیا دن بھر کی بھوک اور پیاس نے یہی سبق سکھایا ہمیں؟ ہمارے رویوں میں اور کردار میں رمضان نہیں اترتا، ہم فقط بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کرتے ہیں۔ حضور کے پاس ایک صحابی ہے، کہا یا رسول اللہ میری دو بیٹیوں نے روزہ رکھا ہے، آپ دعا فرمائیں وہ افطار کر لیں۔ حضور نے فرمایا نہیں، انہوں نے روزہ نہیں رکھا، وہ دن بھر کچا گوشت کھاتی رہی ہیں۔ اللہ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ میں نے خود دیکھا ہے، انہوں نے باقاعدہ وقت سحر اٹھ کر نیت کی تھی، سحری کیے، حضور نے فرمایا یہ برتن لے جاؤ اور انہوں نے کہا اس کے اندر کیا کریں۔ جب انہوں نے اس کے اندر کیا کی تو آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ اس کے اندر گوشت کے لوتھڑے اور خون اللہ نکلتا ہے۔ کبیر تو وہ دوڑتے ہوئے خوفزدہ حالت میں آئے اور کہا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ واقعی انہوں نے روزے کی نیت تو کی تھی لیکن دن بھر وہ مسلمانوں کے بارے میں غلط آراء دیتی رہی، غیبت کرتی رہی، اللہ اور غیبت کرنا اپنے مردہ بھائی کے گوشت کھانے سے بھی بدتر ہے۔ گویا اگر ہماری زبان، ہماری آنکھ، ہمارے ہاتھ اگر ظلم سے نہیں رکتے، بری بات کہنے سے نہیں رکتے، بد کرداری سے نہیں رکتے تو اللہ کو ہمارے بھوکے اور پیاسے رہنے کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ اس لیے آج اس چینل کی وساطت سے میں تمام ناظرین کو یہ کہوں گا کہ روزہ فقط آپ کی نیت اور ارادے کا نام نہیں ہے بلکہ آپ کے رویے کا نام ہے۔ آپ کلمے کی حد تک اپنے آپ کو مسلمان نہ کہیں، آپ اپنے رویے سے ثابت کریں کہ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں۔ اسی طرح روزے کی حالت میں بھی آپ ثابت کریں اپنے رویے کی نرمی کے ساتھ کہ آپ باقی مسلمانوں والا روزہ رکھا ہوا آپ نے۔ مسلمان روزے کی حالت میں کسی سے جھگڑتا نہیں ہے، گالی نہیں دیتا ہے، بے شک بد نگاہی نہیں کرتا ہے اور کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا ہے۔ اور میں ابتداً یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ رمضان المبارک کے ان گھڑیوں میں یہ بھی بہت بڑا ظلم ہے۔ آپ گالی تو نہیں دے رہے لیکن اتنا مہنگا سودا بیچ رہے ہیں کہ جس سے مسلمانوں کی قوت خرید ختم ہو رہی ہے، تو اس پہ بھی ہمیں نظر ثانی کرنی چاہیے۔ پروردگار عالم ہمیں جو ہے وہ روزے کی حکمتوں کو اور مصلحتوں کو سمجھ کر روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قبلہ حضرت علامہ مولانا محمد حیدر علوی صاحب کی جانب سے، اور جتنا بھی آپ نے اشارے کیے بالکل ایسا ہی دیکھنے میں آتا ہے۔ تو
تو اللہ کریم جس طرح آپ نے گفتگو فرمائی ہے اس طرح ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو روزے کی اصل شکل ہے اللہ پاک اس طرح ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں پروگرام فیضان رمضان میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خصوصی طور پہ تاج العلماء حضرت علامہ مولانا محمد حیدر علوی صاحب، مداح حبیب لبیب قاری محمد شاہ آزاد صاحب، 2 اشعار کے ساتھ میں اب قبلہ قاری صاحب کی طرف بڑھتا ہوں۔ یہ اپنی خوبصورت نعت پیش کریں گے۔ میری طرف سے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شعر سن لیجئے کہ ساری دنیا کے سخنور بھی اکٹھے ہو کر ایک سنت کی بھی توصیف نہیں کر سکتے، ساری دنیا کے سخنور بھی اکٹھے ہو کر ایک سنت کی بھی توصیف نہیں کر سکتے، آپ کا چہرہ انور تو بہت دور کی بات، ان کی نالین کی تعریف نہیں کر سکتے، ان کی نالین کی تعریف نہیں کر سکتے۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ملتے ہیں۔ قاری محمد شاہزاد نقشبندی صاحب اپنی خوبصورت آواز میں حضور کی بارگاہ میں مدح سرائے کی سعادت حاصل فرماتے ہیں۔ خودی کا سر خودی ہے تیغ فسان، لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت جماعت اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم ازاں، لا الہ الا اللہ۔ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، تلاش میں ہے، تلاش میں ہے۔ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدا ہے جہاں، لا الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ فیضان رمضان، فیضان رمضان، فیضان رمضان، فیضان رمضان،